پرانی محبت کا تصویر والا نایاب عمل، یہ عمل لڑکیاں اور لڑکے دونوں کر سکتے ہیں۔ آپ جس سے محبت کرتے ہیں، آپ نے سب سے پہلے اس کی ایک تصویر اپنے سامنے رکھ لینی ہے، اور آپ کو سامنے سکرین پر ایک منتر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا۔ آپ نے اس منتر کو زبانی یاد کر لینا ہے۔ عمل آپ نے رات کی تنہائی میں کرنا ہے۔ بہتر ہوگا کہ عمل آپ 12 بجے کے بعد کریں۔ تو کرنا آپ نے یوں ہے کہ آپ نے اس لڑکی یا لڑکے کی ایک تصویر اپنے سامنے رکھ لینی ہے۔ اگر لڑکا عمل کر رہا ہے تو لڑکی کی تصویر اپنے سامنے رکھ لے، اور اگر لڑکی عمل کر رہی ہے تو لڑکے کی تصویر اپنے سامنے رکھ لے۔ اور اپنا محبوب کا تصور پختہ رکھنا ہے کہ میں اپنے محبوب کو حاصل کرنے کے لیے یہ عمل کر رہا ہوں۔ اور جو منتر آپ کو سامنے سکرین پر دکھا رہا ہوں، اس منتر کو آپ نے 756 بار پڑھنا ہے۔ منتر یہ ہے: گھاتک فکسی ہد ہد پری، بڑی دیر تم نے کری، ہاہد رہ میں صدقل۔ دوستو، اس منتر کو یاد کر کے 756 مرتبہ پڑھنا ہے، اور تصویر کے اوپر پھونک مار دینی ہے۔ آپ نے یہ عمل مسلسل 4 منگل کرنا ہے، ناغا بالکل نہیں کرنا۔ اس طرح آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا، اور عمل مکمل ہوتے ہی آپ کا محبوب آپ کے قدموں میں ہوگا۔ عمل کے لیے اجازت ضروری ہے۔ عمل تنہائی میں کریں اور رات 12 بجے کریں۔ مزید مسئلے اور پریشانی کے لیے بھی رابطہ کریں۔ ہمارے عمل کرنے کے لیے مذہب کی کوئی قید نہیں، کسی بھی مذہب کے لوگ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ الحاج مولانا فخر کاظمی، کانٹیکٹ نمبر 9092304582009 اینڈ 9092348430812۔